बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मर्द का मनी बच्चा दानी तक पहुंचाने का तरीका, बस ये तरीका देख लो, इंशाअल्लाह एक दिन में हमल ठहर जाएगा। बे औलाद औरतें लाजमी देखें। जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक अहम मौजू के ऊपर बात करने जा रहा हूँ। अक्सर मैंने ये देखा है कि ख्वातीन मुझे कहती है कि सर हमें कोई ऐसी पोजीशन बताएं या हमें कोई ऐसा तरीका बता दें जिससे जो मर्द का मुवाद हो, मर्द से हासिल होने वाला जो मुवाद है वो हम बच्चा दानी के अंदर पहुंचा सके। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको तरीके कार बताऊंगा, आप मर्द के मुवाद को किस तरह से आगे दाखिल करवा सकते हो। वो ऐसा कौन सा तरीका है जिससे मर्द का मुवाद आगे दाखिल कर जाएगा और आपका अंडा जब खारिज होगा तो आप जल्द अज जल्द कंसीव कर सकोगे। वीडियो बहुत ही ज्यादा अहम है। सबसे पहली बात, जब आप कोशिश करते हो कि जरासीम जो है वो आगे गुजर जाए, बच्चा दानी के अंदर दाखिल करते हुए आगे के अंदर पहुंच जाए, तो उसके लिए आपको क्या अहम चीज की जरूरत होती है, वो ये है कि बच्चा दानी का मुंह जो है वो खुला होना चाहिए। बच्चे दानी का मुंह कब खुलता है? जब आपके माहवारी के दिन होते हैं। जब आपका बच्चा दानी का मुंह खुलता है वो होती है ओवुलेशन, जब अंडे का इखराज होता है। इन दिनों पर अगर आप मिल जाते हो, अपने शोहर के साथ हम बिस्तर हो जाते हो हमल की वजह से, तो आप जो ज्यादा से ज्यादा चांसेस के साथ कंसीव कर सकते हो, क्योंकि बच्चा दानी का जो मुंह होगा वो खुला होगा और आपका जो स्पर्म होगा वो दाखिल हो जाएगा। लेकिन अब इसको आगे भेजने का तरीका जो आपने पूछा है वो मैं आपको बता देता हूँ। मैंने एक वीडियो भी देखी है जिसमें ये तरीकाकार बताया गया था, तो मैं आपको ये बता दूं कि ऐसा कोई तरीका नहीं होता कि हम उसको धकेल के आगे भेज दे। इसके लिए जरूरी क्या होता है वो समझ ले कि बच्चा दानी का मुंह खुला होना चाहिए और स्पर्म की इतनी सख्त होनी चाहिए कि वो आगे की तरफ दाखिल हो जाए। तो जरासीम जो होते हैं ये जिंदा होते हैं, मिलियन की तादाद में होते हैं। अगर वो उनको आगे से कोई स्पेस नहीं मिलेगी, यानी कि कोई ऐसा रुकावट नहीं मिलेगी, ऐसा कोई जगह नहीं मिलेगी जिससे स्पर्म है वो रुक जाए, तो वो खुद ब खुद आगे की तरफ सफर कर जाएंगे। तो उसके लिए आपको कौन सी जो पोजीशन इख्तियार करनी चाहिए, महफूज कैसे आप हो सकते हैं। ज्यादातर जोड़ों की तरह जो हामला होने की कोशिश कर रहे हैं, आप शायद सोच रहे होंगे हामला होने के लिए बेहतरीन जिनसी पोजीशन क्या है। यकीन करें या नहीं, माहिरीन के पास अब भी हतमी सबूत की कमी है। इस बारे में बहुत सारी साइंस नहीं है कि कौन सी पोजीशन हामला होने के लिए बेहतरीन है। ये किसी भी चीज से ज्यादा लॉजिस्टिक मसला है। डॉक्टर का कहना है कि मखसूस जिनसी पोजीशन पर तहकीक करना बहुत मुश्किल है। हमल के अमल को बढ़ा सकते हैं, ये जुजवी तौर पर इसलिए है कि मुतअद्दिद दीगर अवामिल है जो हामला होने की मुश्किलात को मुतासर करते हैं, जैसा कि जिंदगी की उम्र और जिमा का वक्त। मिसाल के तौर पर बैजा के दौरान जिनसी अमल करना जरखेजी को बढ़ाता है। सेक्स पोजीशन क्यों अहम है? जल्द हामला होने के लिए बेहतरीन सेक्स पोजीशन की इकसाम, मशीनरी पोजीशन, डोगी स्टाइल, कंधों पर टांगे और ऊपर मर्द नीचे, पहलू ब पहलू कैंची, वेल बैरो, पीछे से दाखला, कोइटल अलाइनमेंट टेक्निक, जिमा के बाद सीधे लेटे रहना, अपने शरूनी को सहारा दे, टांगे ऊपर रखें। सेक्स पोजीशन क्यों अहम है? अगरचा कोई भी पोजीशन हामला होने की जमानत नहीं देगी, मरीजों को तजवीज की जाती है कि वो ऐसी पोजीशनों पर गौर करें जो कश्श शकल का फायदा उठाने में मदद करती है, जैसे मशीनरी। आप और आपका साथी दोनों अपने डॉक्टरों से मिले ताकि ये यकीनी बनाया जा सके कि आप बच्चा पैदा करने की अच्छी सेहतमंद रेंज में है। जिन दिनों आपकी जरखेजी होती है, आमतौर पर 5 दिन बेजादानी तक और उसके 24 घंटे बाद आपको हर दूसरे दिन जिनसी ताल्लुक कायम करना चाहिए। बहुत से लोगों का ख्याल है कि मशीनरी पोजीशन, ऊपर मर्द नीचे औरत, हामला होने के लिए बेहतरीन जिमा की पोजीशन है। ताहम इस दावे को बैकअप करने के लिए कोई तहकीक नहीं है। मुबाशरत की कोई भी पोजीशन हो जो सर्वेक्स या इंतहामी नहानी इस मामले के लिए के करीब स्पर्म हासिल करती है, आपको हमला कर सकती है। नुत्फे कश शकल की मदद के साथ या इसके बगैर तौलीदी रास्ते को तैरेगा। मशीनरी पोजीशन, डॉक्टर्स का कहना है कि मशीनरी की कोशिश की गई और सच है, ऊपर आदमी का होना कश शकल को आपके हक में रखता है। डॉक्टर्स के मुताबिक वो अंदाजा लगा रहे हैं कि ये मुमकिन तौर पर बच्चे को हमला करने के लिए सबसे ज्यादा मकबूल जिनसी पोजीशनों में से एक है। औरत के ऊपर वाली पोजीशनों में स्पर्म को ऊपर की तरफ तैरना पड़ता है, लेकिन ऊपर मर्द आपके इंदामे नहानी के सुराख में स्पर्म को बहने देता है और आपके ग्रीवा की तरफ इजाफी तासीर के लिए अपने नीचे तकिया रखें, जो स्पर्म के लिए और भी ज्यादा साजगार जाविया दे सकता है। डॉक्टरों ने सोचा कि इस तरीके कार के बाद उसकी हालत में रहने से
سے حمل کی کامیابی میں بہتری آ سکتی ہے۔ ایک تحقیق میں انہوں نے پایا کہ جو لوگ سپرم کی منتقلی کے بعد 15 منٹ تک اپنی پیٹھ کے بل لیٹ گئے، ان میں 3 چکروں کے بعد حمل کی شرح 27% تھی۔ اس کا موازنہ ان لوگوں سے کرے جو منتقلی کے فوراً بعد اٹھے، ان میں حمل کی شرح 18% تھی۔ ڈوگی اسٹائل MRI اسکینوں کا استعمال کرتے ہوئے محققین اس بات کا موازنہ کرنے کے قابل ہے کہ کون سی جنسی پوزیشن مشینری یا ڈوگی اسٹائل گریوا کے سب سے قریب انزال ہوتی ہے۔ آپ کو یہ سن کر حیرت ہو سکتی ہے کہ مشینری پوزیشن کے مقابلے میں عقبی اندراج عضو تناسل کو نطفہ پہنچانے کے لیے مثالی مقام کے قریب پہنچاتا ہے۔ یہ تحقیق ہمیں اس بارے میں کچھ نہیں بتاتی ہے کہ اس سے حمل کی کامیابی پر کیا اثر پڑ سکتا ہے۔ اگر آپ مشینری پوزیشن سے بور ہو چکے ہیں لیکن آپ پھر بھی ایسی پوزیشن چاہتے ہیں جو حاملہ ہونے کے لیے بہترین ہو تو پیچھے داخلے پر غور کریں۔ ڈوگی اسٹائل حاملہ ہونے کی کوشش کرنے کے لیے ایک بہترین پوزیشن ہو سکتا ہے کیونکہ آپ کے پاس دخول کی بہترین گہرائی ہوتی ہے۔ عضو تناسل کے سر کو گریوا کے کھلنے کے دائیں طرف رکھنا، جس کا مطلب یہ ہے کہ سپرم گریوا کے ذریعے سفر کے لیے بہترین پوزیشن میں خارج ہوتے ہیں۔ کندھوں پر ٹانگیں، یہ تقریباً بہت آسان لگتا ہے لیکن جب حاملہ ہونے کی بات آتی ہے تو کشش ثقل ایک کردار ادا کر سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ڈاکٹر مشینری کے لیے اس مہم جوئی کا مشورہ دیتے ہیں۔ جب آپ پیچھے لیٹ جائیں اور اپنی ٹانگیں اپنے ساتھی کے کندھوں پر رکھیں، مرد کا عضو تناسل کشش ثقل کے ذریعے عورت کے اندام نہانی کی طرف کھینچا جاتا ہے اور انزال کے بعد یہ سپرم کے لیے گریوا تک اور اس سے گزرنا بہت آسان بنا دیتا ہے۔ عورت اوپر، مرد نیچے۔ اوپر عورت والی پوزیشن خواتین کی پسندیدہ پوزیشن میں سے ایک ہے جس میں آپ کا چہرہ اپنے ساتھی کے پاؤں کے سامنے ہوتا ہے، آپ کے ٹکرانے اور پیسنے پر قابو رکھتا ہے، اور جب آپ عمل پر قابو رکھتے ہیں تو آپ یہ بھی یقینی بنا سکتے ہیں کہ آپ غریوا سے گزرنے کے لیے سپرم کے لیے بہترین پوزیشن میں ہے۔ اوپر عورت والی پوزیشن میں آپ دخول کی گہرائی کو کنٹرول کر سکتے ہیں تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ انزال کے دوران گریوا عضو تناسل کے بالکل اوپر ہے۔ یہ ایک خوبصورت جنگلی سواری بھی بنا سکتا ہے۔ پہلو و پہلو کینچی، اس پوزیشن میں مشغول ہونے پر جوڑے اپنے پہلوؤں پر لیٹتے ہوئے ایک دوسرے کا سامنا کرتے ہیں۔ نہ صرف یہ رومانٹک ہے جو بچے بنانے والے جنسی تعلقات میں شامل اعصاب کو آسان بنا سکتا ہے، بلکہ یہ گہرے داخلے کی بھی اجازت دیتا ہے۔ ویل بیرو، اس کو آزمانے کے لیے آپ کو یوگی یا جمناسٹ بننے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن یہ حاملہ کرنے کے لیے سب سے زیادہ مہم جوئی والی جنسی پوزیشنوں میں سے ایک ہے۔ یہ یقینی طور پر بیبی بمپ کے ساتھ کرنے کی پوزیشن بھی نہیں ہے، تو کیوں نہ اسے اپنی لسٹ سے باہر کر دیا جائے۔ عورت اس پوزیشن میں آ جاتی ہے جیسے کہ وہ پہیے کی دوڑ میں ویل بیرو بننے والی ہو۔ ہاتھ فرش یا بستر پر آپ اپنی کونیوں پر بھی آرام کر سکتے ہیں۔ مرد ایک عورت کی ٹانگیں پکڑتا ہے اور اپنی رانوں کو اس کے درمیان لگاتا ہے، پیچھے سے داخل ہوتا ہے جس سے گہرے دخول کی اجازت ہوتی ہے جو نطفہ کو انڈے کے قریب لا سکتا ہے۔ پیچھے سے داخلہ، ڈوگی اسٹائل کی طرح اس پوزیشن میں آدمی کا پیچھے سے داخل ہونا شامل ہے، البتہ فرق یہ ہے کہ عورت اپنے پیٹ کے بل لیٹی ہے اور مرد اپنے آپ کو اس پر جھکا لیتا ہے۔ پیچھے کا اندراج گہری رسائی حاصل کرنے کا ایک یقینی طریقہ ہے۔ کوئٹل الائنمنٹ ٹیکنیک مشینری آپ کے مطابق نہیں ہے۔ یہ پوزیشن خواتین کے لیے خوشگوار اور کارآمد ثابت ہو سکتی ہے جو واضح طور پر تصور میں ایک عنصر نہیں ہے، لیکن یہ ایک اضافی بونس ہے۔ جبکہ سپرم کو نیچے کی طرف تیرنے دیا جاتا ہے، عورت اپنے گھٹنوں کو باہر نکالتی ہے تاکہ مرد کا نچلا دھڑ درمیان میں فٹ ہو جائے۔ پھر زور دینے کے بجائے مرد اور عورت تال میں ایک ساتھ اپنے کمروں کو ہلاتے ہیں، جو اب بھی آپ کو مشینری کی کشش ثقل سے معاون اثر فراہم کرتا ہے۔ جماع کے بعد، کیا جماع کے فوراً بعد آپ جو کچھ کرتے ہیں وہ حمل کو مزید ممکن بنا سکتا ہے؟ ایک بار پھر اس کے لیے بہت کم سائنسی ثبوت ہے، لیکن کئی اقدامات سپرم کو ان کے انڈے تک پہنچنے اور فرٹیلائز کرنے کے سفر میں لڑنے کا موقع فراہم کر سکتے ہیں۔ سیدھے لیٹے رہنا، ایسا کرنے سے نطفہ کو وہاں پہنچنے میں مدد مل سکتی ہے جہاں وہ جا رہے ہیں۔ 10-15 منٹ یہ کرنا چاہیے، پھر اپنے مثانے کو خالی کریں تاکہ آپ کے پیشاب کی نالی کے قریب موجود کسی بھی جراثیم کو دور کرنے میں مدد ملے جو پیشاب کی نالی کے انفیکشن کا باعث بن سکتے ہیں۔ اپنے شرونی کو سہارا دیں۔ جنسی تعلقات کے بعد اپنے کولوں کے نیچے تکیہ رکھیں تاکہ کشش ثقل منی کو آپ کی رحم کی طرف لے جا سکے۔ ایک بار پھر اس میں 10 سے 15 منٹ کافی ہے۔ ٹانگیں اوپر رکھیں، اپنی ٹانگوں کو دیوار پر رکھ کر آرام کریں، جو کشش ثقل کو سپرم کی مدد کرنے کا ایک اور طریقہ ہے۔ آپ کبھی کبھی جنسی تعلقات کے بعد اپنے زیر جامہ یا ٹوائلٹ پیپر پر نمی محسوس کر سکتے ہیں۔ یہ ممکنہ طور پر منی ہے، سپرم کا مائع حصہ ہے۔ جنسی تعلقات کے 10 سے 15 منٹ تک وہ پہلے سے ہی آپ کے رحم میں ہوتے ہیں اور فیلوپین ٹیوبوں کی طرف سفر کرتے ہیں۔ یہ
یہ معلوماتی ویڈیو اگر پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور میرے چینل کو اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ایسے ہی فائدہ مند ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو ملتا رہے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔